अब पता चला। आज अब पता चला में मौजूए बहस होगा। बड़ी मछलियों के लिए नैब का तगड़ा जाल, 62-63 पर चोरी से वार, बेल आउट, कमीशन इन, नए कानून का इतलाक शफाफियत कायम कर सकेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम अब तक पता चला के साथ मैं हूं असद खरल और हमें कुछ देर तक ज्वाइन करेंगे इस्लामाबाद स्टूडियो से कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, शेख वकास अकरम साहब और सेनेटर शिबली फराज साहब। नाज़रीन, जिस तरह के आप जानते हैं कि हमारी जो कमज़ोर खारजा पॉलिसी है उसके नतीजे में पाकिस्तान का एक दुनिया भर में एक तमाशा बना के हमारे हुक्मरानों की नाअहली की वजह से एक तमाशा बन के रह गया है और हुकूमत के बजाय अपोजिशन का रद्द-ए-अमल सख्त आया है। और ख़ास तौर पर आज जो आर्मी चीफ़ का जो रद्द-ए-अमल आया वो बड़ा भरपूर है। पहले जिस तरह के चाइना ने बहुत भरपूर रद्द-ए-अमल दिया, चाइना की जो डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी है, और दूसरी तरफ जिस तरह के आर्मी चीफ़ ने आज दो टोक अल्फाज में अमरीकी सफ़ीर जो है उनको पैगाम दिया है कि हमें आपका पैसा या अस्करी हमायत की ज़रूरत नहीं है, हमारे किरदार और एतमाद जो है उसको जो है और कुर्बानियाँ जो हमारी हैं उनको रिकगनाइज़ किया जाए। तो हम पहले ही जो पाकिस्तान समेत दुनिया भर में जो एक दहशतगर्दी के जो हवाले से सफ़े अव्वल का किरदार अदा कर रही है हमारी फोर्सेस, 70,000 से ज़ायद जो लोग हैं उन कुर्बानियाँ वो दे चुके हैं। और इस हवाले से मज़ीद हमारे जो पैनल में जो हैं हमारे लोग कमरुज़्ज़मान कायरा साहब जो पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करेंगे, शेख वकास अकरम साहब हैं जो PMLN को जो रिप्रेजेंट करेंगे, और सेनेटर शिबली फराज साहब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से उनका पॉइंट ऑफ व्यू जो है पेश करेंगे। उनको भी हम अभी कुछ देर में उन इनपुट लेते हैं। तो नाज़रीन, जिस तरह आपने देखा PTI ने जो है बड़ा भरपूर इस पर रिएक्शन दिया, पीपल्स पार्टी ने बड़ा भरपूर रिएक्शन दिया, जरदारी साहब ने कल बल्कि बड़ा सख्त उन्होंने इसका जो है रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि ये जो ट्रंप की जो ज़बान है ये शायद नवाज शरीफ साहब की ख्वाहिश और वो यही चाहते थे। और फिर हमने देखा कि अभी फ़ॉरेन ऑफिस, वज़ीर दफ़ा और वज़ीर दाखिला का मतलब बयान आया है लेकिन बहुत देर बाद, लेकिन फ़ौरी तौर पर रिएक्शन जो है हमें सामने नहीं आया। तो ये इसकी क्या वजूहात हैं, क्योंकि कायरा साहब जो हैं वो भी अहम एक वजारत रही है उनके पास। पीपल्स पार्टी के दौर में जब बहुत ज़्यादा चैलेंजेस थे उस वक्त भी इस तरह के हमें जो है इतनी धमकी अमेज़ जो है पैगाम या वार्निंग का सामना नहीं करना पड़ता। लेकिन आज जो कि पाकिस्तान जो जंग लड़ रहा है, जिस तरह ऑपरेशन रद्दुल फसाद है, ऑपरेशन ज़रबे अज़ब है, और पूरे जो दहशतगर्दों के नेटवर्क तोड़े हैं, अफ़गानिस्तान से जो एक ब्लॉकेज की है, जो कि जिस तरीके से पाकिस्तान में अफ़गानिस्तान से दहशतगर्दी के पास अब कोई पॉसिबल नहीं है कि वो को आ सकता है दहशतगर्द। तो ये सारे इक़दामात के बावजूद आज एक जो हमारी जो फ़ौज का जो ऑपरेशन हो रहा है मुख्तलिफ़ इलाकों में, दहशतगर्दों का सफाया हो रहा है, उस दौरान बजाय एप्रिसिएशन के 70,000 जो है लोग जो है जाने दे चुके हैं, जिसमें बड़ी तादाद जो है हमारे जो जवान हैं, जो फ़ौजी जवानों की है, सिविल फोर्सेस की है, सिविलियंस की है। लेकिन इसके बावजूद अमेरिका का इस तरह पाकिस्तान के ऊपर एक वार्निंग देना, धमकी देना, और दूसरी जानब पीपल्स पार्टी जो है उसने इससे पूछेंगे क्योंकि उन्होंने करारदाद भी इस पे पेश कर दी है कौमी असम्बली में। जी कायरा साहब, ये जो सारा एक सिनेरियो बन रहा है और वज़ीर आज़म सऊदी अरब चले गए हैं और अमेरिका के हवाले से कोई पाकिस्तानी जो हुकूमत है को भरपूर हमें जवाब उसकी तरफ से नज़र नहीं आया, आप इस पे क्या कहते हैं? देखिए, सारी कौम इस वक्त असद खरल साहब इस वक्त परेशानी के लम्हे में है, क्योंकि अमेरिकी सदर का ये जो मैसेज है वो एक पॉलिसी स्टेटमेंट है। वो अचानक ये नहीं है कि उन्होंने किसी मौके पे पाकिस्तान के किरदार के बारे में कमेंट करते हुए किसी और सेमिनार से खिताब करते हुए उन्होंने बात कही हो। एक पॉलिसी दी है उन्होंने साउथ ईस्ट एशिया के बारे में या इस रीजन के बारे में, अफ़गानिस्तान के बारे में, अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के बारे में। सो इस पॉलिसी के अंदर जो अमरीकी सदर की स्टेटमेंट है वो पाकिस्तान को जिन अल्फाज में उन्होंने मुखातिब किया, 2-4 जुमले हमारे हक में भी कह दिए, लेकिन पाकिस्तान को सीरियस थ्रेट्स दिए, पाकिस्तान को उन्होंने हार्बर करने का, टेररिज्म को हार्बर करने का, प्रोटेक्शन देने का, सेफ हेवन देने का इल्ज़ाम लगाया, और ये भी कहा कि जी हम अरबों डॉलर देते रहे और ये हमारे दुश्मनों को पनाह देते हैं। आज भी उनका इल्ज़ाम यह है कि आज भी हमारे यहाँ उनकी पनाह गाहें हैं, और जो उससे सबसे बढ़ के जो किसी सूरत पाकिस्तान के लिए काबिल कबूल नहीं हो सकता जो इल्ज़ाम है वो हमारी एटमी सलाहियत है। वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर आर्सेनल्स के बारे में कि ये
दहशत गर्दों के हाथों लग सकते हैं। हालांकि टाइम एंड अगेन अमरीकी सदर की तरफ से, अमरीकी डिपार्टमेंट्स की तरफ से ये स्टेटमेंट दी गई कि पाकिस्तान के ये असासे उतने ही महफूज हैं जितने दुनिया के किसी दूसरे मुल्क के नहीं, बशमुल अमरीका के। इसका जो सिक्योरिटी सेटअप है या उनका जो उनके गिर्द हिसार है वो उतना ही मजबूत है जितना दुनिया के किसी और न्यूक्लियर पावर का है। लेकिन अमरीकी सदर का इस तरफ इशारा देना और कंपैरिजन में हिंदुस्तान को एक खास लीवरेज देते हुए आगे बढ़ना और कहना कि हम उनके साथ पार्टनरशिप करेंगे, तो पाकिस्तान के घेराव की एक कैफियत है। बिल्कुल दुरुस्त तौर पे पाकिस्तान दहशतगर्दी की इस जंग में बड़ी तवील कुर्बानियां दे चुका, बहुत अजीम कुर्बानियां दे चुका है। और हम हर हुकूमत को जाके ये बात कहते रहे, और ये बात नई नहीं है। जब हम गवर्नमेंट में आए थे उस वक्त भी हम पे यही इल्जामात थे। उसामा बिन लादेन यहाँ से पकड़ा गया, मारा गया, इसके अलावा और बहुत सारे इवेंट्स हुए, तो उस पर बड़े वाज़ेह इल्जामात थे और दुनिया हमें दहशतगर्द डिक्लेयर करने वाली थी। हाँ, एक बात ज़रूर है कि हमारी गवर्नमेंट ने, अमरीकी गवर्नमेंट का, ये हमारे दौर में भी हुआ कि उस वक्त के सदर ने भी बड़े धमकियां मेज और तल्ख बातें भी की, लेकिन हमने जाके एंगेजमेंट ये की कि पाकिस्तान की कैपेसिटी देखिए, पाकिस्तान के अपने चैलेंजेस देखिए और इसका वॉल्यूम और क्वांटम देखिए, और फैलाने वाले आप खुद हैं। ये बात हमने बाकायदा अमेरिका जाके भी और यहाँ पे भी रियलाइज कराई। और आपको याद होगा कि हिलरी क्लिंटन ने, जो उस वक्त वजीर खारजा थी, उन्होंने बाकायदा पाकिस्तान के स्टांस को एक्सेप्ट किया कि अमेरिका खुद ये पाकिस्तान के अंदर और इस रीजन के अंदर जो दहशतगर्दी की तहा हुई पड़ी है इसका जिम्मेदार है। सो इन मुल्कों को अलर्ज करने के बजाय इनसे कोऑपरेट करने की ज़रूरत है। शेख साहब, इस पे आप फरमाइए कि ये जो इतना ऑनस्लॉट है पाकिस्तान के ऊपर, हम समझते हैं कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट अगर पिछले 4 साल से वो पॉलिसी कंसिस्टेंटली आगे लेके चलती, आज पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने बड़ा जोर से इसको बयान दिया है, तो ये जो तासर है कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी पे हुकूमत वक्त का कंट्रोल ज़रा कम होता है, फोर्सेस की तरफ से इसका रिस्पॉन्स आना चाहिए था, लेकिन हमारी गवर्नमेंट की तरफ से, सिविल साइड से इसका रिस्पॉन्स कम आना, ठीक है, एहतियात करने की ज़रूरत है। कोई हम ये नहीं कह रहे कि आप चढ़ दौड़ें और डट जाएं और ये कर दें। एक आलमी ताकत के साथ आपने अपने ताल्लुकात को भी बहाल रखना है, एंगेजमेंट भी रखनी है। आइसोलेशन बड़ा नुकसानदेह हो सकती है, लेकिन इसके सी पैक के ऊपर वो जो इसकी एक कलीद है उसको भी ज़रूर ध्यान में रखते हुए आप फरमाइए कि क्या ख्याल है आपका इसमें। देखें सर, इसमें जैसे हमने कल भी जिक्र किया कारा साहब, ये पहली बात जो मैं इस हवाले से कहना चाहता हूँ वो ये है कि ये कोई नई बात अमेरिकन ने नहीं की है। हमें डू मोर का जो जुमला है ये दे हैव बीन हैमरिंग इट फॉर ईयर्स। आपके उस दौर में जब हम इकट्ठे थे उस वक्त भी ऐसे होता रहा, आपके दौर से पहले मुशर्रफ के वक्त में उस वक्त भी डू मोर का मुतालबा होता रहा। उस वक्त भी आपके इंटेलिजेंस चीफ्स उनके इंटेलिजेंस चीफ्स के साथ बैठते, लड़ते, झगड़ते रहे, दो वी वर एलाइज, मगर हमने अपना आधा टाइम सिर्फ उनको मुतमईन करने पे ही लगाया कि भाई जो कुछ हम कर रहे हैं हम अपने तकाज़ों और अपने हिसाब कवायद और हदूद के अंदर रहते हुए दिस इज़ द मोस्ट वी कैन डू। अच्छा, उसका जो हम पे जो ब्रंट आया और वो जो हम अचानक, जनरल मुशर्रफ सच्ची बात है मुखालिफ थे, लेकिन उनके ऊपर तो ऑप्शन ही और तरह के थे। क्या हमारे साथ है कि उनके साथ है? हाँ, इधर यू आर विद अस और अगेंस्ट अस, वी विल बॉम्ब पाकिस्तान टू स्टोन एज। ये जो वो जो टोन थी, ये टोन वो वाली टोन इस वक्त नहीं है, याद रखिएगा। ये अमेरिकी सदर की है, वो डिप्टी वजीर खारजा। मैं यू आर विद अस और अगेंस्ट अस तो आपको पता है प्रेसिडेंट ने कहा, और उसने तो इसको एक क्रूसेड भी कह दिया था। ठीक बात है कि उस वक्त उन्होंने कहा था कि आप हमारे साथ चलें, यानी ऑप्शन पाकिस्तान के पास दे वर वेरी हार्श। और कीपिंग इन व्यू ट्रंप साहब के जो ज़ाती मामलात हैं, हालात हैं, इससे पहले जो तमाम मुसलमानों को बैन कर देना, मैक्सिको और अमेरिका के दरमियान एक दीवार पैदा कर देना, और उसके बाद फिर वो बैन इम्पोज करना, और किस तरीके से उनकी कोर्ट्स ने उसको फिर वहां से लिफ्ट किया, एक इनका जाती ट्रैक भी है उसके अंदर। उस हवाले से ट्रंप तो जो कुछ है वो अपने मुल्क के लिए बर्बादी करेगा, हमारे लिए कोई मुहिम जोई न कर। ये देखें, हमारे लिए मुहिम जोई करना अमेरिका के लिए इतना आसान काम नहीं है, अपने ज़हन में रखिएगा। ना ट्रंप की तकरीर में हमें कोई कॉन्सिक्वेंसेज बताए गए हैं। हाँ, जो उसने अफगान पॉलिसी दी उस हवाले से आपने वो ही वाज टॉकिंग टू अ टेलीविजन वो, और उसमें उसने अपनी पॉलिसी अनाउंसमेंट दे दी। उसके बाद दूसरी स्टेटमेंट जिसमें उसने ये कहा कि जनाब पाकिस्तान कैन मेक लॉट ऑफ बेनिफिट्स अगर हमारे साथ अफगानिस्तान में रहे, और अगर ना रहे तो नुकसान होगा। ये वो यूएस सर्विसमैन जो फोर्ट मायर पे एक तकरीर करते हुए ये उस दौरान उनको वहाँ पे कन्वे किया। सो ऑब्वियसली बात इस वक्त ये है कि स्टेटमेंट दे आर कंसर्न 2015 के अंदर ओबामा के हवाले से जो अफगानिस्तान के अंदर महाज वो बंद करना चाहता था,
وہ محاذ امریکہ میں اس وقت یہ ڈسکشن شروع ہو گئی ہے کہ ٹرمپ نے وہ محاذ دوبارہ شروع کر دیا. ٹرمپ کہتا ہے 4000 آدمی اتارو آن گراؤنڈ. صاحب ہمارا تو یہ بھی اس طرف جا رہا ہوں سر, یہ تھوڑے سے وہ ہیں. ایک ساتھ یہ بھی لے لیجئے کہ شبلی صاحب یہ جو اس وقت وزیر اعظم پاکستان گئے ہیں سعودی عربیہ, بڑا اچھا ہے, آپ اپنے دوست ممالک کے فارن منسٹر بھی ساتھ گئے ہیں اور وہاں پہ بھی امریکن پالیسی کے حوالے سے گفتگو ہوگی. کسی معاملے میں گئے کیونکہ بہت سی جگہوں پہ سعودیز جو ہیں وہ درمیان میں ہیں. میجر فوکس اس کا ہوگا, اور سعودیوں کا اپنا بھی ایک ایشو ہے سب, یہ پاکستان کے ساتھ میری اطلاع یہ ہے جو میں نے جو چند اخباریں میں نے امریکن پڑھی ہیں اس میں امریکن جنرلز بھی سعودیہ جا رہے ہیں. سو obviously وہاں پہ کوئی گفتگو بھی ہو سکتی ہے. وزیر اعظم پاکستان نے اپنے ملک کے اندر کیوں نہیں یہ ضروری سمجھا کہ وہ پاکستان کی جو قومی قیادت ہے یہ پارلیمان کو اعتماد میں لے لے. میں اس میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. یہ جو آپ کا امریکہ کے ساتھ ریلیشن شپ ہے نا, یہ بڑا ٹرکی قسم کا ہے خیر صاحب. مثلا میں آپ کو مثال دیتا ہوں, اسامہ بن لادن کے ایپیسوڈ کے بعد پہلا بیان جو گیلانی صاحب کا آیا وہ یہ تھا کہ جی بڑی خوشی ہوئی. اس کے بعد واشنگٹن پوسٹ میں جو بیان آیا, جو مضمون لکھا گیا زرداری صاحب کی طرف سے, انہوں نے کہا دنیا میں ایک بہت بڑی برائی کا خاتمہ ہو گیا اور بڑا اچھا ایکسچینج آف انٹیلیجنس ہوا. ایسا درست تھا. 6 دن کے بعد ایک آخری بات, 6 دن کے بعد حسین حقانی یہ کہتا ہے, وزیر اعظم اور صدر کچھ کہہ رہا ہے, حسین حقانی یہ کہتا ہے آپ کی ہی گورنمنٹ کے اندر, اور اس کے اوپر پھر اٹ از فالوڈ بائی اے اسٹیٹمنٹ بائی دی پرائم منسٹر آف پاکستان یوسف رضا گیلانی کہ جی یہ تو انٹیلیجنس فیلئر تھا, یہ تو یہاں پہ آپ کی تفتیش ہونی چاہیے, یہ ہوا کیسے ہے. تو امریکہ کے ساتھ آپ کے تعلقات جو ہیں نا, یہ بات پاکستان کے انٹرنل سول میٹنگ کے حوالے سے ایک اور پہلو ڈالنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ نے مختلف چیزوں کی باتیں کی, لیکن جو سب سے اہم پہلو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے کانٹیکس میں تھا, ایک تو یہ ہے کہ آپ یہ مت بھولیے کہ امریکہ نے اس پوری جنگ میں پچھلے 16-17 سال میں کوئی $1 خرب کوئی معمولی رقم نہیں ہوتی ہے. $1 خرب سے خرچ کیے اس جنگ میں. nothing as compared to what they have spent in Iraq. 2,500 وہ چھوڑیں, ہم نے تو اپنے علاقے کو دیکھنا ہے نا کہ اگر یہی پیسہ اگر امن میں اگر کسی اس ملک میں لگا دیتے افغانستان میں تو یہ جنت بن جاتی. دوسری بات یہ ہے کہ صاحب جنگ کی اپنی ایک بڑی اکانومی ہے نا, امریکہ بادر جنگ دنیا میں کرائے گا تو پیسے بالکل اکانومی کھڑی تو ہے, لیکن نیست و نابود کر دیا افغانستان کو, ساتھ ہی میں کولیٹرلی ہمیں پاکستان کو جمع کر دیا. دوسری جو بات جو میرے لیے زیادہ جو پریشان کن یا جو زیادہ اس کو ہے ایک جو پیٹریوٹک اسپرٹ کو جو ہرٹ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے انڈیا کو زیادہ انوالو کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ افغانستان انڈیا میں جو ہے اپنا رول ادا کرے, اور اس میں ان کو ایک بڑا ایک وہ اسٹیک ہولڈر بنا دیا گیا. جبکہ آپ دیکھیں کہ جی افغانستان کے ساتھ تو ان کو نہ بارڈر ملتا ہے نہ کوئی اور لین دین ہے. یہ بنیادی طور پہ پاکستان پہ پریشر ڈالنے کے لیے ہے کہ انڈیا, اور ہماری تو جنگ ہی یہی ہے, ہماری اگر کوئی کنسرن ہے اپنے ویسٹرن بارڈر سے وہ تو یہی ہے کہ انڈیا وہاں پہ آ کے اتنی ساری انہوں نے کالونی بنا لی ہے, اپنی بہت سارے انہوں نے اپنے کونسلیٹس بنا دیے ہیں, اور کچھ 17 ہیئرنگ اور ہماری جو ملک کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے انہوں نے بہت سے انڈیا نے بہت سے وہ کیے ہیں. گورنمنٹ کیوں اس طرف پوری طرح توجہ نہیں دے پا رہی؟ یہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے کہ یہ بالکل ان کی جو کیپیسٹی ہوتی ہے, اہلیت ہوتے ہیں, اس سے بالکل باہر کی بات ہے. یعنی جو ریئیکشن آج بھی میں آپ کو بتاؤں, سینٹ میں آج آنا تھا ڈیفنس, اس نے فورن منسٹر نے آنا تھا, نہیں آئے. ڈیفنس منسٹر سعودیہ گئے ہیں, ڈیفنس منسٹر بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے ہمیں کہا کہ وہ نوٹس لیں گے پورے اس ہاؤس کی جو بھی ارکان کی جو بھی باتیں ہوں گی, وہ اور چلے گئے, وہ بھی چلے گئے. سیکٹری کو بلایا گیا, وہ ابھی تک میرے آنے تک نہیں آئی تھیں جو فورن سیکٹری ہیں. مطلب یہ ہے کہ دیکھیں یہ اس میں قاہرہ صاحب بھی آپ بھی پارلیمنٹیرین رہ چکے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ دیکھیں یمن کا جب چکر ہوا تھا تو پارلیمنٹ نے ایک بڑا ایک سالڈ قسم کا ایک گراؤنڈ دیا تھا, ایک لیجیٹیمیسی دی تھی ایک فورن پالیسی کی ایک ڈیسیجن پہ. ابھی بھی چاہیے تھا کہ بلکہ آج تو یہ بھی ہم نے سجیسٹ کیا ہے کہ جوائنٹ اجلاس بلایا جائے, کریے جائے ساری پارٹیز کا جو کلیکٹیو وزڈم ہے. اور ہماری آپ سعودی عرب جائیے, آپ چائنا جائیے, آپ روس جائیے, سارے دوستوں کو اعتماد میں لیجیے, لیکن اپنے آپ کو بھی گھر کو بھی تو ڈائریکشن تو بنائے نا, کوئی گھر کو بھی تو اعتماد میں لیں اور وہاں سے پھر آپ اسٹرانگ ہو کے نکلیں گے. تو یہ بنیادی طور پہ یہ ایشو ہے جو کہ میرا خیال ہے کہ میرا خیال ہے شیخ صاحب اس وقت پاکستان کو جو میسج دینے کی ضرورت ہے وہ ایک گورنمنٹ کا ویو ہے, ایک ہماری افواج کی طرف سے آیا ہے. حالانکہ گورنمنٹ اور فوج ایک ہی بات ہے, کوئی الگ الگ چیزیں نہیں ہوتی, لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ ساری قوم کی طرف سے جو ریپرزینٹیو باڈی ہے وہ پارلیمان ہے. تو ایک جائنٹ سیٹنگ کے اندر اگر وزیر اعظم
फौरी तौर पे ये यकीन चले वो पहला कदम उठाने की जरूरत थी गवर्नमेंट सऊदीया से वापस आ जाएं, लेकिन इसको फौरी तौर पे एड्रेस करने की जरूरत है and I won't disagree with it. अमेरिका को दुनिया को ये पैगाम देने की जरूरत है और कायरा दूसरी बात साहब, ये है कि हम इकट्ठे हैं जी असद साहब। और तीसरी गुजारिश ये है कि हमारी कैपेसिटी क्या है, हमने क्या क्या नहीं किया, ये बात हमें वाज़ेह तौर पे समझाने की जरूरत है। इसलिए कि हमने अपनी गवर्नमेंट में जब अमेरिका को इसी तरह के रवैये थे उनके, तो हमने हिलरी क्लिंटन को ये भी रियलाइज कराया था। कायरा साहब, हुकूमत वक्त को इस वक्त अप्रिशिएट करना चाहिए कि अपोजिशन पार्टी सारी जो है कौमी खुद मुख्तारी और कौमी सलामती के इस मामले में हुकूमत के साथ शाना बिशाना खड़ी है, बल्कि उनसे एक कदम आगे खड़ी है। हमारी फोर्सेज आगे खड़ी हैं, चाइना जो है वो आगे खड़ा है, लेकिन हुकूमत जो है वो हमें कहीं नजर नहीं आती रिएक्शन के अंदर। उस वक्त भी कर रहे थे ये लव हेट रिलेशनशिप, it has remained here, and I don't know somehow वो उनका टेररिस्ट हमारा और हमारा उनके वाली बात अभी तक चल रही है, वहां से हम आगे नहीं चल सकते। असद साहब आप बात जारी रखिए, लेकिन जो बात और आप ये देखें पिछले साल भी ये तो अभी तड़ियां लगा रहा है ट्रम्प, ठीक है, $350 मिलियन कोलिशन सपोर्ट फंड का रोक के बैठे हैं, इससे ज्यादा रुका हुआ है पिछले 1.5 साल की बात कर रहा हूं मैं, $350 मिलियन। लेकिन मेरा सवाल तो ये है कि हम एक मुश्किल तरीन हालात में अमरीकी गवर्नमेंट को ये समझाने में, बावर कराने में और उनके मुंह से बुलवाने में कामयाब हुए थे, और दुनिया को उन्होंने अपनी सेनेट की कमेटी को एड्रेस करते हुए कहा था कि पाकिस्तान को इस तरह से इन आंखों से ना देखें, पाकिस्तान की कैपेसिटी देखें, उनकी कुर्बानियां देखें और हम खुद उसके जिम्मेदार हैं। ये पहली दफा अमेरिका ने कहा था। जी असद साहब आप क्या कह रहे थे? जी मैं यही कह रहा हूं कि इस वक्त तो हुकूमत के लिए एक बड़ा एक बहुत अहम एक मौका है, अपॉर्चुनिटी है कि पूरी अपोजिशन की पार्टियां जो हैं वो इस अमेरिका की जो पॉलिसी है डोनाल्ड ट्रंप की उसके खिलाफ सफ़े आरा हो गई हैं, इकट्ठी हो गई हैं, और हुकूमत चाइना जो है वो सामने आ गया है, आर्मी के जो चीफ हैं वो सामने आपके सामने हैं, लेकिन हुकूमत जो है वो पिछली सफ़ों में नजर आ रही है। यानी जो हुकूमत को काम करना चाहिए, मैसेजिंग बहुत जरूरी है। मतलब ये बात जो है आज उस वक्त जो आपके दौर में क्रूशल हालात थे पाकिस्तान के हवाले से, खित्ते के हवाले से, आज उतने क्रूशल हालात नहीं हैं, क्योंकि 2 ऑपरेशन जो हमारे मुसलसल चल रहे हैं, ऑपरेशन ज़रबे अज़ब के बाद रद्दुल फसाद, दहशत गर्दों की कमर टूट के रह गई है। पाकिस्तान ने दहशत गर्दी का बहुत सारे जो नेटवर्क हैं उनको ख़त्म कला कमा कर दिया है। तो अब ये है कि अब मामला जो है अप्रिशिएशन की बजाय अब अगर इस तरह की कंडमनेशन आ रही है, और जो शेख वकास अकरम साहब कह रहे हैं कि उन्होंने कॉन्सिक्वेंसेस नहीं बताया, वो खुद कह रहे हैं कॉन्सिक्वेंसेस भी उन्होंने कहा है कि अगर आप हमारे साथ नहीं चलना अफगानिस्तान में तो उसके बारे में वगैरह धमकी दी है। पार्लियामान अगर बन के गवर्नमेंट के साथ खड़ी होती है तो गवर्नमेंट को स्ट्रेंथनिंग होगी, बिल्कुल। ये तो एक अंडरस्टैंडेबल सी बात है। दूसरी बात ये कि देखिए चाइना ने ये साबित किया है कि वो हमारा वाकई दोस्त है, और उन्होंने बड़ी टाइमली हमसे पहले, और आज नाजमुल अमूर जो है चाइना के, उसने डीडीपीआर का दौरा किया बकायदा, इसी हवाले से आज मौजूद बहस यही मामला था। बात होती है, और चाइना कोई मामूली मुल्क तो है नहीं, चाइना के नाजमुल अमूर का आज दौरा था DGISPR का। साहब ने कहा कि कॉन्सिक्वेंशियल बात नहीं की, कॉन्सिक्वेंशियल बात ट्रंप ने अपनी तकरीर में नहीं की, मगर टिलरसन ने दोबारा एक अखबार से और टीवी से बात करते हुए उसने ये जरूर कहा, गवर्नमेंट अमेरिका के ये उसने जरूर कहा, उसने कहा कि वी हैव सम लिवरेजेस, दैट वाज हिज एग्जैक्ट वर्ड्स। और जब आगे से पूछा गया कि वो क्या है, उन्होंने कहा सबसे बड़ा तो रूल जो 16 मुल्क नॉन नेटो एलाय है उसमें हम पाकिस्तान को वी कैन शट हिम आउट और हम वहां पे बंद कर देंगे, उसके अलावा वो जो हम कोलिशन सपोर्ट फंड देते रहे हम ये कर देंगे। तो वो 3-4 लेवरेजेस वो समझ, एंड ही सेड वी विल पुट इट ऑन द टेबल इन फ्रंट व्हेन वी विल टॉक टू द पाकिस्तानीज। सो जहां तक इन्होंने ये जिक्र किया कि आजकल हालात कैसे हैं, मैं कायरा साहब की इस बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूं कि मैसेज देना बहुत जरूरी है बहसीयत कौम, बट इसका असर क्या पड़ेगा? असर ऐसे ही है कि ड्रोन अटैक रोकने के लिए शाह महमूद कुरैशी, वो जो फॉरेन मिनिस्टर थे पीपल्स पार्टी के उस वक्त के, आजकल शायद आपकी जमात में है, उन्होंने एक रेजोल्यूशन मूव किया था और उसको यूनानिमसली अभी ब्रेक का टाइम हो रहा है, नाज़रीन ब्रेक के बाद जब आएंगे तो हम बताएंगे कि नैब जो है वो पनामा केस के अंदर है और क्या आगे आइंदा दिनों में किस तरह हमें जो नैब की हिकमत अमली नजर आएगी, इस हवाले से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आप जान सकेंगे नाअहली की कहानी अब हुई पुरानी, PIA को मिलने वाला है क्या कुछ खास। आप देख रहे हैं पाकिस्तान का नंबर 1 प्रोग्राम अब पता चला। वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। वक्फे से पहले हम बात कर रहे थे कि पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात और अमेरिका ने जो पाकिस्तान को उस वक्त धमकियां दी हैं, पहले अमेरिकी सदर ने और फिर अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा ने
جو خود ایک سابق فوجی اور جب سے وہ آئے ہیں وہ ایک ہارڈ لائنر کے طور پہ، ان کے صدر بھی اور ان کی کابینہ کے میجر لوگ بھی، تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت سے ہمارا خیال یہ ہے کہ گورنمنٹ کو جس تیاری کی ضرورت تھی شاید وہ نہیں کی گئی، کہ ہم امریکنوں کے جو ایک ہارش سٹینڈ ہمارے خلاف آ سکتا تھا ہم اس کو جواب دے پاتے، ان کو پیسیفائی کر سکتے۔ یہ ہم بالکل نہیں کہہ سکتے کہ آپ اس کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں، کیونکہ آپ نے دنیا کے اندر رہتے ہوئے کمیونٹی آف نیشن میں صرف لڑائی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ یقیناً پاکستان اپنی سوورینٹی کے لیے، اپنی انا اور عزت کے لیے ساری قربانیاں دینے کو تیار ہوگا، لیکن آج سوال ہمارے ساتھ شبلی صاحب اور شیخ صاحب اور اسد صاحب یہ ہے کہ اب پاکستان کو آگے بڑھنے کے لیے کرنا کیا چاہیے اس وقت؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو جو ہم نے بارڈر فینسنگ کا، یعنی میجر الزام تو ہم پہ یہ ہے نا کہ ہمارے ہاں سے لوگ ادھر جاتے ہیں اور ادھر سے بھی بہت سارے لوگ ہماری طرف آتے ہیں، جس کے ہم بارہا ثبوت دے چکے ہیں، اور ہندوستان کے لوگ یہاں سے پکڑے گئے ہیں، بے شمار پاکستان کی پوسٹوں پہ حملے ہوئے ہیں اور اس طرف سے لوگ آگے کرتے ہیں افغانستان سے۔ تو ہم جو بارڈر فینسنگ کا کام شروع کیا تھا، میرا خیال ہے کہ آج امریکہ کو یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ آپ امریکہ کے اس وقت تو بلا شرکت غیر حکومت کے مالک تو وہی بیٹھے ہیں، اور اگر پاکستان کی نیت یہ ہے کہ ہم بارڈر فینس کر دیں اور اس کو مانیٹرنگ آسان ہو جائے، بہتر ہو جائے تاکہ یہاں سے انفلٹریشن رک جائے، تو کیوں نہ امریکہ ہمیں اس میں سپورٹ کرے۔ یہ ایک اہم ایشو ہے جس کو ہمیں سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور دوسرا طاقت سے اور دباؤ سے اور انسینٹیوائز کر کے صرف پیسے دے کے، یہ جو اثر دیا ہے نا امریکی صدر نے، وہ ایک خود ایک سرمایہ دار ہے اور ایک جواریہ ہے، اس کے جوئے خانے ہیں، تو اس کا سٹائل وہی ہے، وہ جگوں والا سٹائل ہے، بدماشوں والا سٹائل ہے، وہ اسی میں باکسروں والا، کہ اس نے کہا جی کہ ہم ان کو پیسے دیتے رہے۔ وہ بھائی پاکستان کا سینکڑوں ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے، ہماری معاش خراب ہوئی ہے، ہماری معاشرت خراب ہوئی ہے، لیکن یہ معاملہ ہمیں امریکیوں کے ساتھ آج ایک اور رنگ میں وضاحت کرنے کی ضرورت ہے۔ شبلی صاحب جی، اصل میں بات یہ ہے کہ ہمیں مختلف ملٹی پرونگ اسٹریٹجی اختیار کرنی چاہیے۔ پہلے تو یہ کہ انگیج کرنا چاہیے امریکہ کو۔ دیکھیں آج کل کے زمانے میں آپ اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دے سکتے، خاص طور پہ ایک ایسا ملک جس کے کہ اتنے چیلنجز ہیں، مطلب انٹرنلی ہماری اتنی ویکنسز ہیں، ہم بٹے ہوئے ہیں، پولرائزیشن ہے، ہاں یہ تو ہے، لیکن نہیں، ہمیں مطلب ہے کہ اپنی وہی جس طرح آپ نے کہا کہ اپنی رسپیکٹ، اپنی پرائیڈ کو، اپنی ساورینٹی کو انٹیکٹ رکھتے ہوئے آپ کو کئی سٹیپس ایسے لے سکتے ہیں جو کہ آپ کو لینے چاہیے۔ ہمارے فورن آفس کو، ہماری گورنمنٹ کو فرنٹ فٹ پہ ڈپلومیٹک ایک آفینسو لانچ کرنا چاہیے، جس میں کہ عالم دنیا کو بتایا جائے انکلوڈنگ امریکہ کہ بھئی ہم وکٹم ہیں ٹیررزم کے، ہم جو ہے تو اس کے کوئی سہولت کار نہیں ہے، ہمارا اپنا ملک تباہ و برباد ہو گیا، ہمارے اپنے فوجی۔ آپ مجھے بتائیں کون سی جنگ ہے جس میں ایک سپاہی سے لے کر اور جرنیل تک، لیفٹیننٹ جنرل تک، 3 میجر جنرل تک یہ شہید ہوئے ہیں۔ اب یہ چیزیں جو ہیں تو یہ چیزیں ہم نے کو اپنا شو کیس کرنا ہے، اور پھر انٹرنلی بھی ہمیں ذرا اپنے دیکھنا ہے کہ دیکھیں ہمیشہ آپ کسی کے محتاج نہیں رہ سکتے، جب تک آپ اکنامیکلی ڈیپینڈنٹ رہیں گے آپ انٹرنلی فورن پالیسی میں انڈیپینڈنٹ ہو ہی نہیں سکتے۔ ایک ذرا ضرور کیجیے گا اس معاملے پہ ایشو، آپ کا یہ خاص فیلڈ ہے کہ یہ جو ہمیں بار بار کہا جاتا ہے کتنے ارب، اتنے 100 ارب، یہ سارا کچھ امریکہ نے کھربوں ڈالر لگائے ہوں گے، پر اپنے آپشن سے آیا تھا۔ پاکستان کو تو مجبور کر کے انہوں نے اس جنگ میں جھونک دیا، ہمارا تو معاشرت تباہ کر کے رکھ دیا، پھر بھی ہم پہ الزام۔ بس یہ انفارچونیٹ ہے، بٹ دس از ہاؤ اٹ از۔ ہمیشہ سے افغانستان میں بھی جس وقت تم نے موو کیا تھا، اس وقت جب جنرل ضیاء کی گورنمنٹ تھی یہاں پہ، آپ دیکھیں اس وقت کیا ہوا، اس وقت بھی دیکھیں، اور وہ پینٹس کی بات آپ کو یاد ہوگی، ابھی بھی ایسے ہی ہوا، اور اس کے بعد یہ خود جو ہیں سٹک ہو جاتے ہیں، اور پھر دے نیڈ بلیمز، بیکاز ان کی اپنی بھی ایک پولیٹیکل وہ چلتی ہے نا امریکہ میں، دے ہیو ٹو شفٹ بلیمز ٹو ادر پارٹیز، ہوم کانسٹیچوئنسی کو، اور اس کی ہوم کانسٹیچوئنسی جو ہے وہ تو وہی ہے نا، وہ انتہا پسند سارے، وہ جو بالکل ایکسٹریم رائٹ کے لوگ۔ میرے لیے جو ایک زیادہ پریشانی کی بات ہے، کیپنگ اور آپ کی بات کی تائید کرتے ہوئے کہ جو ہمیں انگیجمنٹ ہے وہ تو جاری رکھنی پڑے گی، وی ڈونٹ ہیو ٹو ریئیکٹ ایموشنلی۔ اگر وہ اسٹوپڈلی اس نے کوئی بات کہہ دی ہے تو وی ڈونٹ ہیو ٹو ریئیکٹ ان دا سیم، ہمیں اس زبان میں اس کو جواب نہیں دینا ہے۔ آبویسلی بہت سب فرق ہے، تمام ڈپلومیٹک آپشنز ان کو ایکسرسائز کرنا ہے، ان دروازوں کو کھلا رکھنا ہے۔ یہ وہ جانتے ہیں، اس نے اپنی تقریر میں کہہ دیا ہے کہ جی ہاں انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں، اور ہماری اور ان کی ملٹری اکٹھے ہو کے لڑتی رہی ہے بڑے فرنٹس پہ، یہ اس نے کہہ دیا۔ اب اس کو جامع طور پہ بتانا ہے اس کا مطلب کیا ہے، کیا تمہاری ایڈمنسٹریشن تمہیں وہ صحیح تصویر دکھا رہی ہے، یا وہ ایڈمنسٹریشن جو اس وقت ہمارے ساتھ کام کرتی رہی ہے
اب اس کی جگہ پہ کیونکہ ہارڈ لائنرز آ گئے ہیں تو وہ اپنا ایجنڈا امپوز کرنا چاہتے ہیں, تو وہ وی نیڈ ٹو ٹاک اباؤٹ دیٹ اینڈ وی آر ایکچولی ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ, اور اس کی زبان بول رہے ہیں. دیکھیں اس کی تقریر کے فوری بعد جو ہے وہ ٹلسن کے ساتھ خالد صاحب کی ملاقات جو ہے اسکیجولڈ ہے ابھی چند دنوں کے اندر فوری, جیسے ہی سعودیہ سے وہ موو ہوتے ہیں تو وہ ہے, اور آبویسلی اس کے علاوہ کوئی ایجنڈا نہیں ہے. مگر میرے لیے آپ دونوں صاحبان بیٹھے ہیں, میرے لیے ایک اور پریشانی کی بات ہے. پارٹی موقف میں دے چکا ہوں اور وہ یہ ہے, بلکہ میں دے دیتا ہوں, وہ یہ ہے کہ انٹیریئر منسٹر کا بیان اور قمر باجوہ صاحب جو ہمارے آرمی چیف ہیں ان کا بیان, وہ آپ کی, میری اور اس قوم کے ہر آدمی کی ترجمانی کرتا ہے ان کے جذبات کی کہ جناب ہمیں ہمارے عزم کے لیے دہشت گردوں سے لڑنے کے لیے کسی ملک کی اور کی ضرورت نہیں. بھائی تم لوگوں کو برید کرنے کے لیے افغانستان میں ہماری ضرورت رہی ہے اور رہے گی. یہ جو اتنی تکلیف ہو رہی ہے اور پاکستان کا نام آ رہا ہے, ہندوستان کو تو امریکن نے فیسیلیٹیٹ کیا 15 سال سے, مگر اس کے باوجود ہندوستان کیا سپورٹ کر سکا؟ ان کی کوئی سپورٹ نہیں کر سکا. داعش سے لڑنا ہو تو ہمیں چاہیے, طالبان سے لڑنا ہے تو ہمیں چاہیے. سر میں جو مجھے اپنے گھر میں جو پریشانی ہے, پاکستان کے لیے پریشانی ہے, یہ ہسٹوریکل وہ سامنے رکھتے ہوئے کہ جب بھی آپ کا امریکہ سے رولا بنا ہے, ملک کے اندر ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس اور مولویز جو ہیں ان کا اثر بڑھ گیا ہے. جب آپ کے تعلقات امریکہ سے ٹھیک رہتے ہیں, ملک کے اندر جو انتہا پسند ایلیمنٹ ہے پیچھے ہو جاتے ہیں, ملے شلے سارے ادھر ادھر ہو جاتے ہیں. بٹ جیسے ہمارے امریکہ سے تعلقات خراب ہوتے ہیں, یہ ملے ولے آگے آ جاتے ہیں. شیخ صاحب میرا آپ سے اور انتہا پسند جماعتیں, فرقہ وارانہ جماعتیں, دہشت گرد جماعتیں, جن کے بارے میں امریکنز کچھ کہیں نہ کہیں, مجھے اب خود کنسرن ہے, آپ کو کنسرن ہے, ان کو کنسرن ہے. بالکل درست, لیکن سوال یہ ہے, بالکل درست, آپ نے بالکل درست انالیسس کیا, لیکن سوال یہ ہے کہ امریکنز کے آنے والی پالیسی سٹیٹمنٹ کو پریمپٹ کرتی ہے پاکستان کی فوج. اچھا کارا صاحب بیٹھا ہے, وہ کیوں نہیں وہ آپ کو ٹائملی بتا سکتے؟ اس پہ بھی ہو چکی ہے, ہم کیونکہ نیب کے حوالے سے بھی ایک سٹوری ہے, فورن آفس کا تھا, نیب کے حوالے سے بھی ہم سٹوری کرنے ہیں, نیب کی ایگزیکٹو نے کیا ہے پاناما کیس کے حوالے سے. صاحب آپ میں یہ بات کر رہا تھا, آپ اس پہ فرمائیے کہ پاکستان کے فورن آفس کو پریمپٹ کرنے کی بجائے ہمارے ہاں آئی ایس پی آر کو مجبوراً کرنا پڑا. فورن آفس کہاں پڑا ہے؟ یہی مسئلہ ہے کہ فورن آفس ہو, انٹیریئر منسٹر ہوں یا اپنا وزیر دفاع ہوں, وہ ساری حکومت جو جواب امریکہ کو دینے کی بجائے وہ تو نیب کو جواب دینے کے اوپر وہ سارے لگے ہوئے ہیں. اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ اپنا جواب بھجوا رہے ہیں. اب معاملہ یہ ترجیحات ہمارے جو منسٹر کی, کیبنٹس کی, وہ تو لگی ہوئی ہیں ساری حکمران فیملی کے جو لوگ ہیں ان کو بچانے کے لیے. وہ تو نیب کے جواب بنا کے تیار کر رہے ہیں, امریکہ کو جواب دینا ان کی ترجیحات میں شامل نہیں ہے. اسی وجہ سے جو آرمی کو کرنا پڑا, اسی وجہ سے جو کہ فورن آفس کا کام تھا, جو ڈیفنس منسٹر کا کام تھا. خواجہ آصف صاحب کا بھی بیان آیا, خواجہ آصف صاحب کا بہت لیٹ بیان ہے, اس سے پہلے تو چائنا کا بیان آ چکا ہے, اس سے پہلے تمام اپوزیشن پارٹیز جو ہیں ان کا بیان آ چکا ہے. احسن اقبال صاحب کا بھی آیا نہیں. جی ناظرین, ہم ایک بریک پہ چلتے ہیں اور اس کے بعد ہم نیب کے حوالے سے تفصیلات بتائیں گے. بریک کے بعد آپ جان سکیں گے انصافی اسٹے آرڈر کے طلبگار, مگر کیوں, نیا قانون کتنا نیا. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نمبر 1 پروگرام اب پتہ چلا. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نمبر 1 پروگرام اب پتہ چلا. ویلکم بیک ناظرین, ہم اپنے پروگرام اب پتہ چلا میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ناظرین, ہم بات کر رہے تھے ابھی امریکن پریزیڈنٹ کی جو سپیچ تھی اس پہ ہم نے کافی ایک سیر حاصل گفتگو کی. اب اپنے پروگرام کے اگلے ٹاپک پہ چلتے ہیں اور وہ ہے ترامیم 62-63 میں. 62-63 سے اس ملک کا تقریباً ہر شہری اب واقف ہو گیا ہوگا کہ یہ قانون کی یہ جو شک ہے یہ کیا ہے اور کس بارے میں ہے. ظاہر ہے کہ جو ابھی جو پچھلے دنوں جب نواز شریف صاحب نااہل ہوئے وہ اسی شک کے اس میں زد میں آئے, اور وہ تھی 62-63 جو کہ بنیادی طور پہ اس کے مختلف حصے ہیں, لیکن بنیادی طور پہ وہ یہ اس کو ڈیل کرتا ہے کہ صادق اور امین کے اسپیکٹ کو ڈیل کرتا ہے. اب جب کہ وہ اس کے تحت نااہل ہو چکے ہیں تو اس دوران میں پیرلی ہماری الیکٹورل ریفارم کمیٹی جو کہ جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی ہے, سینٹ سے 12 ارکان ہیں اور 12 ارکان نیشنل اسمبلی سے ہیں, وہ پچھلے 2 سال سے یعنی 2014 کے آخر میں سے یہ کمیٹی شروع ہوئی تھی اور جو کہ انتخابی اصلاحات کر رہی تھی اور کافی اس میں کام ہوا. میں چونکہ اس کا حصہ تھا تو اس لیے اس کی جو جتنی اس سے
मेटिकुलसली इन सारी तरामीम को देखा गया, डिस्कस किया गया, सारी पार्टीज मौजूद थीं, तो उस वक्त 62-63 को किसी ने छेड़ा भी नहीं और ना किसी ने इसका जिक्र किया। अब जबकि ये प्राइम मिनिस्टर साहब उसकी जद में आ चुके हैं, तो इसलिए अचानक जबकि ये नेशनल असम्बली में प्रेजेंट हुई ये फाइनल रिपोर्ट इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की, तो जाहिद हामिद साहब जो कि कानून के मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये बताया कि वो चाहेंगे कि 62-63 में तरामीम की जाएं। अब पहले इनकी तरामीम का वो था कि ये इसको शिक को ही बिल्कुल उड़ाया जाए, जिस पे कि मुख्तलिफ जो सियासी जमातों ने ज़ाहिर है काफ़ी प्रोटेस्ट किया, वो फिर उससे पीछे हो गए। लेकिन अब वो दूसरी तरफ से आए और वो ये है कि इसमें जो नाअहली की जो टाइम पीरियड है वो जो है तो उसको कम किया जाए। मकसद ज़ाहिर है कि यही है कि नवाज शरीफ साहब को जल्दी वापस ले आया जाए, इस इलेक्शन में नहीं तो उसके कुछ 2 साल 3 साल बाद लाया जाए। ज़ाहिर है हम सारी पार्टियों ने उसकी मुखालिफत की है और बुनियादी वजह उसकी ये है कि ये एक शख्स के लिए कोई भी अमेंडमेंट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये चीज़ एक शख्स के लिए सिर्फ बादशाहत में हो सकती है, जमहूरियत में ये नहीं हो सकती। जी शेख साहब, देखिए गुजारिश है कि 62-63 पे शिबली साहब ने इंट्रो में बड़ी अच्छी बात कर दी कि ये इस पे सारी पाकिस्तानी कौम इस पे पूरी तरह आगाह है और 62-63 ख़त्म करने की बात नहीं हो रही जी। इस वक्त उसमें जो चीज़ वजह नज़ा है वो है 1F 62-1F, वो है डिस्क्वालिफिकेशन सादिक और अमीन के तौर पे, और किसी भी हुक्मरान का, किसी भी पब्लिक सर्वेंट का, किसी भी हुकूमती तर्जुमान का, हुकूमत के किसी आला ओहदे पे बैठे हुए शख्स का ये सादिक और अमीन होना बहरहाल ज़रूरी अमल है और दुनिया भर में इसका एक अपना तकाजा मौजूद रहता है। बट सवाल ये है कि ये आज क्यों याद आया, इस वक्त इस पे इसरार क्यों? आज इस पे इसरार इसलिए कि मियां साहब डिस्क्वालीफाई हो गए हैं। एक दिन पहले जिस दिन डिस्क्वालिफिकेशन हुई उससे पहले तक तो आईनी तरामीम का कोई जिक्र नहीं था। ठीक कहा आपने कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात हो रही थी, उसमें इसका जिक्र नहीं आया। आज इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का बिल जब पास हो रहा है तो आप कह रहे हैं 62-63 को अमेंड करने जा रहे हैं। कायरा साहब थोड़ा सा आपको याद करवाऊंगा मैं कि जब 18वीं तरमीम हो रही थी तो उस वक्त पीपल्स पार्टी ने इनवाइट किया था PMLN को। मैं उस पे आने लगा हूं, इनवाइट किया था लेकिन इन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया था, उनकी ऑफर को एक्सेप्ट नहीं किया था। जी करता हूं। बट इशू अहम है ना, जो अहम इशू है वो ये है कि हमने अपने दौर में 18वीं तरमीम में एक शिक खत्म की थी, वो थी कि 2 दफा से ज्यादा वजीर आजम नहीं बन सकता। उसकी बुनियाद ये थी, उस शिक को खत्म कर, बाकी शिकें भी खत्म हुई, चेंज हुई, तरमीम हुई, लेकिन इस शिक को स्ट्राइक इसलिए किया गया कि ये पर्सन स्पेसिफिक थी और किसी भी कानून साजी, आइन साजी, किसी ऐसी इस तरह के काम के लिए बोनाफाइड होना जरूरी है। अगर किसी शख्स का पर्सनल बेनिफिट है तो ये कानून साजी उस वक्त में नहीं हो सकती। शेख साहब, अब ये जिस अजलास में ये फैसले हो रहे हैं वो जाती उम्रा में हो रहा है और उस अजलास की सदारत वही शख्स कर रहा है जो नायल होने के बाद खुद आज उसके बेनिफिशरी हो सकते हैं। और हमें खर्चा इस बात का है, खर्चा भी नहीं है, इससे आगे है पार्टी के लीडर नहीं, पार्टी का लीडर अब नहीं है, टेक्निकली ही इज नो मोर पार्टी लीडर। आपने नया सदर भी इलेक्शन कमीशन और ये अगर होता, अगर आप ये कह रहे हैं शेख साहब, आप अगर ये कह रहे हैं तो इसका मतलब है आप इलेक्शन कमिश्नर पूरे कानून का मजाक उड़ा रहे हैं। ये मैं मजाक तो नहीं उड़ा रहा, मैं तो आपको सिर्फ ये कह रहा हूं इलेक्शन कमीशन तो कागजी कार्रवाई मैं ये कह रहा हूं कि वजीर आजम, साबिक वजीर आजम, चले मैं कह लेता हूं, साबिक वजीर आजम उस मीटिंग को चेयर करते हैं और हाजिर वजीर आजम भी जाके उनको मिल के आते हैं उसी दिन, और उसमें ये फैसला होता है कि शिक को तब्दील किया जाए। और हमें खदशा जो असल बात का है वो ये है कि न सिर्फ ये 62-63 1F की खत्म की बात नहीं होगी, उसमें वजाहत की बात नहीं करेंगे, बल्कि ये अल्टीमेटली 183 को छेड़ने की कोशिश करेंगे, 184 को छेड़ने की कोशिश करेंगे आपकी सरकार। इसलिए कि आप अदालत के इख्तियार के ऊपर कदगन लगाना चाहते हैं कि ये जजों ने क्या कर दिया, आप इस शौक से बाहर नहीं आ रहे। कायरा साहब, थोड़ा सा मैं बता दूं कि राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट आ चुकी है। पता ही नहीं है कि साहब की उन्हें तो पता ही नहीं है कि एक मिनट शेख साहब कुछ कह रहे हैं। शेख साहब आपके पास ये आ रहा हूं सिर्फ एक बार, राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट आ चुकी है कि जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को नाअहल किया है उनको हम नाअहल करेंगे। तो ये जो धमकी उन्होंने सीधी लगाई हुई है, ऑन रिकॉर्ड है, उनका वीडियो मौजूद है, वो बाकायदा जो आपने बात की, इशारा जिस तरफ किया 184(3) के हवाले से, जजों की जो तकर्री के इख्तियारात हैं 62-63 के हवाले से, तो क्या ऐसी मेला फाइटिंग लेजिस्लेशन जो किसी एक शख्स के लिए उसके फायदे के लिए लेजिस्लेशन होगी, क्या वो उसको अपहोल्ड किया जा सकेगा? क्या वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं होगी? क्या उसको कोई एक्सेप्ट कर लेगा? जी शेख साहब। और ये
اور یہ سب کچھ ایک شخص کے لیے ہو رہا ہے. میرا خیال ہے شیخ صاحب ایک وقفہ لے لیتے ہیں تاکہ آپ کمپریہنسولی بات کر سکیں, درمیان میں ہم رکنا نہ پڑے. چلے بات کر لیں, بات کر لیں. وقفہ لے لیتے ہیں. بات یہ ہے جی کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو اچھا لگے یا نہ لگے, میں آپ کے ان خدشات کو آپ رد کر رہے ہیں, مسترد کر رہے ہیں. سے اتفاق نہیں کرتا. آج آپ نے لفظ بدل دیا. میں آپ سے اتفاق کرتا, میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے اس پہ غور کر رہی ہے کہ جہاں پہ عدالتی اختیارات کے اوپر کوئی قدغن لگائی جا سکے. یہ ہماری assumption نہیں ہے, یہ تو آپ کے لوگوں کی کئی باتیں ہیں. مگر مجھے یاد ہے کہ پیپلز پارٹی کے دور میں جس وقت کاف کے ساتھ الائنس تھی, اس وقت جس وقت یہ ہر چیزیں ریویو کی گئی تھی, اس میں کوئی ایسی چیزیں تھیں عدالتوں کے حوالے سے جس پہ آپ کو پتہ نا کیا ہوا تھا. کانسٹیٹیوشن کورٹ کے حق میں تھی, یاد, آپ کو یاد ہے؟ بالکل تیار تھے. اور اس میں پھر ججوں کی تقرری کے حوالے سے کیا ہوا تھا, اور پھر آپ لوگوں کو گھٹنے ٹیکنے پڑے تھے. نہیں جی, ہماری گردن پہ انگلی رکھنی تھی عدالت نے. اور سیاستدانوں نے نا جی دکھا دیا تھا کہ ان کے پلے کچھ نہیں. مجبوری تھی, بالکل درست بات ہے. مجبوریاں ہی پلے کچھ نہ ہونے کا دوسرا نام ہوتا ہے جی. کھول کے گل کریے. لیکن اس وقت یہ صورتحال تھی, سیاستدان ہے اچھے ہیں یا برے ہیں, کوئی کرپٹ ہے کوئی نان کرپٹ ہے, مختلف اداروں نے مل ملا کے ہمارے پلے کچھ نہیں چھوڑا. اے غلط بات کریں جو اصل بات ہے, کرپٹ بھی ہو نان کرپٹ بھی ہو, کسی کے پلے کچھ نہیں چھوڑا. اچھا ہاں, باقیوں کو, اور اچھا ہم ہیمر بھی ہوتے ہیں اس لیے کیونکہ ہم عوام سے ووٹ لے کے آتے ہیں. کسی کے لیے بڑا آسان ہے, کوئی صحافی کھڑا ہوئے گا تسی انج کر چھڑیا, کوئی جج کھڑا ہوئے گا تسی انج کر چھڑیا, کوئی فوجی کھڑا ہوئے گا تسی انج کر چھڑیا, کوئی آدمی کھڑا ہوگا ایسے کر لے گا. ہمارے ساتھ تو یہ ہوتا رہے گا. تو میں ان خدشات سے اتفاق نہیں کرتا. 62-63 کے حوالے سے میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شاید مناسب ٹائم نہ ہو, یہ رانگ میسج ہو. بٹ کیونکہ میں نے جو ہے وہ زاہد حامد صاحب سے میری ابھی گفتگو نہیں ہوئی اس کے پس منظر کے حوالے سے, انہوں نے یہ گفتگو کیسے ہوئی اور وہ کیسے پیش ہوا, تو I will talk to him and then I'll come back with a concrete موقف of the party. بٹ اگر میری ذاتی رائے لی جائے تو وہ میں نے آپ سے کہہ دیا, اور اسی کے ساتھ ہم یہ بڑا جائز بات ہے. ایک بریک پہ چلتے ہیں. میں سمجھتا ہوں, میں اپریشیٹ کروں گا اس بات کو. یہی بات لیڈر آف دا اپوزیشن نے بھی کہی ہے کہ اس کو نئے مینڈیٹ کے ساتھ اگلی اسمبلی کو چھوڑیں, وہ اس کے اندر کمپریہنسو ڈیبیٹ کریں. جی میں پارٹی سے بات کرنے کے بعد دوں گا. لیٹس گو فار اے بریک. بریک کے بعد آپ جان سکیں گے انصافی اسٹے آرڈر کے طلبگار مگر کیوں, نیا قانون کتنا نیا. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نمبر 1 پروگرام اب پتہ چلا. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نمبر 1 پروگرام اب پتہ چلا. ویلکم بیک خواتین و حضرات. شیخ صاحب, شبلی صاحب اور اسد کھرل صاحب, باقی باتیں روٹین کی تو ہوتی رہیں گی, اور ہم نے اپنے پاکستان کے اہم موضوعات ابھی بہت سارے ہیں لیکن وقت اب آڑے آ رہا ہے. لیکن ایک اہم بات ضرور کرنی ہے, آج ہم سب مل کے دعا کریں. سیاسی اختلافات اپنی جگہ ہمارے موجود ہیں, لیکن کلثوم نواز شریف صاحبہ جو کہ NA-120 کا الیکشن لڑنے جا رہی تھی, وہ مسلم لیگ کے اہم رہنما سابق وزیر اعظم کی اہلیہ ہیں, اور ان کا پاکستان کی سیاست میں ایک بڑے خاص وقت میں, جب مشکل وقت تھا مسلم لیگ پہ, انہوں نے بڑے اہم طریقے سے, بڑے اچھے طریقے سے اپنی پارٹی کو بھی چلایا. گلے شکوے اپنی جگہ, لیکن آج وہ ایک بڑے موذی مرض کا شکار ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, ان کے لیے ساری قوم دعا کر رہی ہے, ہم مخالف بھی دعا کر رہے ہیں, اور یہ ایک ایسا عمل ہے جس میں ساری جماعتیں یقیناً اکراس دا ڈیوائڈ ان کے لیے دعا گو ہیں. شبلی صاحب جی, اس میں کوئی شک نہیں ہے قاہرہ صاحب کہ ہمارے اپنی سیاسی مخالفت اپنی جگہ پر, لیکن بیگم کلثوم نواز ایک کافی, انہوں نے جو 2099 سے 2001-2002 تک جس طرح کے قیادت سنبھالی تھی اور جس طرح کی ان کی شخصیت رہی ہے, تو ہمیں بہت افسوس ہے ان کی بیماری کا, اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے اور وہ واپس اپنے ملک میں واپس آئیں. جی اسد کھرل صاحب, آپ کیا کہیں؟ جی بالکل, ہمارے بھی دعائیں ہیں جی, نیک تمنائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور جلد وہ واپس لوٹیں, کیونکہ کسی کی بھی وہ ماں بھی ہیں, ان کے بڑے مختلف رشتے ہیں اور بڑا ان کا رول ہے, کنٹریبیوشن ہے جس طرح آپ نے بتایا. تو بیماری جس طرح کی موذی کا ایک سامنا اور سامنے چیزیں آئی ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جلد خبر یہ ہے کہ ان کو وہ ڈاکٹرز کا جو میں نے پڑھا کہ ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ وہ قابل علاج ہے اور کنٹرول ہے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. بیماری اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, وہ جلد صحت یاب ہوں اور واپس آئیں. جو بیماری ہے اور جو کینسر کا لفظ جو ہے وہی ایک ہلا دینے والا ہے, اینڈ شی از ویری ویل ریسپیکٹڈ امانگ ادر پارٹیز. اختلافات کے باوجود جو ہے انہوں نے ویسے بڑا اپنے کو کمپوز رکھا ہے سیاسی زندگی میں. عمران خان صاحب کا جو ہے وہ بھی پیغام ٹویٹر پہ میں نے پڑھا, آپ کی پارٹی کی طرف سے بھی لوگوں کے پیغامات,
اور آرمی چیف نے بھی جو ہے وہ ساری تمام قوم سے اس بات کو متفق ہے۔ اور 1999 سے 2002 تک جو سب سے اوکھا ٹائم نون لیگ کی تاریخ میں تھا، اس میں انہوں نے پارٹی کی کمان کی، مشکل ترین وقت۔ مخالف قوتوں سے لڑا، موجود تھیں اور گاڑی کو لفٹ کر لیا گیا اور کبھی ادھر جلسہ کبھی ادھر جلسہ، اور اپنے مخالفوں کو بھی ساتھ اکٹھا اور وہ اینڈ شی وانٹڈ ٹو فائٹ. دیٹ واز اے ٹائم when میاں نواز شریف سیٹ کہ نہیں اب آپ واپس آ جائیں، ورنہ شی وانٹڈ ٹو اسٹے ہیئر اینڈ شی وانٹڈ ٹو فائٹ. اور اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، اللہ تعالیٰ ان کو خیر و عافیت سے ساری اکراس دی ڈیوائڈ ان کی بہت رسپیکٹ ہے، لوگ سارے ان کی عزت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، ہم سب کی دعا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز میں یہ اباب بھی ڈفرنسز ہوتا ہے. آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ محترمہ کلثوم نواز شریف صاحبہ کو اور باقی پاکستانیوں کو جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ دے. بہت شکریہ. آج کے کل انشاءاللہ حاضر ہوں گے نئے پروگرام اور نئے موضوعات کے ساتھ. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نمبر 1 پروگرام اب پتہ چلا.